پشاور میں مقامی بریگیڈ کمانڈر کی زیر صدارت قانون نافذ کرنے والے اداروں اور پولیس کے عہدیداران پر مشتمل اجلاس سے پشاور میں امن و امان اور مجموعی صورت حال کا جائزہ لیا گیا۔ تحصیل دتخیل میں ڈپٹی بریگیڈ کمانڈر نے پولیس حکام، ضلع انتظامیہ، تحصیلدار سے ملاقات میں علاقے کی ترقی، سیکورٹی اور مقامی لوگوں کے مسائل پر بات چیت کی۔ تیارزہ میں مقامی بریگیڈ کمانڈر نے نوجوانوں سے ملاقات میں انٹرنیٹ سروس کے مثبت استعمال اور فری لانسنگ کی مہارتوں کو فروغ دینے کی ترغیب دی۔ کمانڈر چترال اسکاؤٹس نے کیلاش ویلی ڈیولپمنٹ اتھارٹی کے حکام سے ملاقات میں لائن آرڈر اور جنت نذیر وادی کیلاش میں سیاحت کے فروغ پر تبادلہ خیال کیا۔ کرم کے علاقے گوبازانہ میں سیکورٹی فورسز کے زیر تمام شجرکاری مہم کے دوران طلبہ اور جوانوں نے کثیر تعداد میں پودے لگائے۔ اسسٹنٹ کمشنر میر علی شمیری گاؤں کے ملک مشران اور ایس این جی پی ایل کے نمائندوں پر مشتمل جرگے میں علاقے میں جاری ترقیاتی منصوبوں کی جلد سے تکمیل اور درپیش مسائل کے حل کے لیے مؤثر اقدامات پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ پافوس کے زیر تمام باجوڑ ہنرمند نوجوان پروگرام کا چوتھا تربیتی کورس اختتام پذیر ہو گیا۔ تربیتی کورس مکمل کرنے والے 75 طلبہ میں اسناد اور انعامات تقسیم کیے گئے۔